इस्तेमाल होगा। कोई इशारतन उन्होंने कहा हो कि जी बाज आ जाएं, आपका सॉफ्टवेयर अपडेट कर रहे हैं, अपडेट हुआ नहीं हुआ, क्या कहते हैं? हम ना बाज आएंगे, हम ना बाज आएंगे, जान जाएगी और क्या होगा। और हमसे कहा गया कि जनाब आपका चिल्ला मुकम्मल, मैंने कहा चिल्ले के लिए गया था, चिल्ला मुकम्मल नहीं हुआ। तो वो दोस्त ने कहा कि ना आपको तो चिल्ला हो गया मुकम्मल। कहते कैसे? कहते हैं जी 20 दिन आपके, 20 दिन आपके बेटे के और 20 दिन आपके भाई के, आप तो 1.5 चिल्ला काटा है। दरअसल उनको कुछ गलत फहमी थी। वो ये समझते थे कि जिस तरह उन्होंने बाकी लोगों से लिखवा लिया, झुका दिए, तोड़ दिए और प्रेस कॉन्फ्रेंस करवा ली, शायद इस वकील से भी हम करवा लेंगे, ये एक झटका बर्दाश्त नहीं करेगा। तो उनकी सारी इन्वेस्टिगेशन तो बढ़ गई। कहा अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप मेरा YouTube चैनल देख रहे हैं। अफजाल अजीम बाहर साहब जो हैं वो हमारे साथ मौजूद हैं। इन्हें गिरफ़्तार किया गया और इन्होंने एक जलसा करवाया था वो अपने हलके में, और वो हलका जो है वो शहबाज शरीफ का भी है, वहाँ से वो भी इंतखाब लड़ते हैं और उनके मुकाबले में अफजाल अजीम बाहर जो है वो इलेक्शन लड़े हैं। इनसे पूछते हैं कि इनको गिरफ़्तार जो है वो किस मुकदमे में किया गया और उसके हक़ाइक़ क्या हैं। बाहर साहब, आप 9 मई को कहाँ पर थे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं 9 मई को अपने कायद इमरान खान के साथ उनकी पेशी पे इस्लामाबाद और चीफ़ जस्टिस कोर्ट के अंदर, चीफ़ जस्टिस साहब जो कोर्ट है उसके अंदर मौजूद था, काफ़ी दोस्तों के साथ। हम वहाँ से पहले ही मौजूद थे और जब हमें पता चला कि खान साहब को यहाँ से उठा लिया गया, उसके बाद जितनी भी पटिशन्स वगैरह हम करते रहे, वहाँ बैठ के ही करते रहे। हम लोग सारा दिन वहाँ इस्लामाबाद और चीफ साहब की कोर्ट में रहे। कोई आपका हम शक्ल है जो कि 9 मई को लाहौर के अंदर मौजूद था, या कोई मिलता जुलता शनाख्त हुई है आपकी? मैं क्या कहूँ जी, उन्होंने तो शनाख्त जिस तरह कर ली है तो वो तो बड़ा, हमारी पुलिस को पता है। आपको आज देख लें कि आज एक्सीडेंट करता है कार वाला और पकड़े मोटरसाइकिल वाले जा रहे हैं सारे। तो यहाँ वारदात हुई है, पकड़ा उन्होंने उनको जो इस्लामाबाद मौजूद थे। तो सर बात यह है कि ये एक इंतकाम का निशाना बनाया गया उन्होंने, और एक पर्चे नहीं कई पर्चे उन्होंने करके ये साबित करने की कोशिश की थी। और मैं क्योंकि कानून के मुताबिक चल रहा था, मैंने वहाँ एप्लीकेशन दी थी और कि मुझे परमिशन दी जाए। जिस दिन यहाँ जो नवाज शरीफ आया था उसका 21 को उसका जलसा था, तो मैंने कहा जी मैं वर्कर्स कन्वेंशन करता हूँ अपने हलके में। तो मैंने वर्कर्स कन्वेंशन के लिए डिप्टी कमिश्नर को कोई 16-17 अक्टूबर को एप्लीकेशन दी, अलाउड होगी, इसकी सारी प्रोसेस चला आ रहा था। अरे बिल्कुल नहीं करने ही दिया। क्या आपके ऊपर कितने मुकदमा जो हैं वो दर्ज हुए, और फिर आपको इन्वेस्टिगेशन के दौरान क्या आपसे इन्वेस्टिगेशन की गई कि वहाँ पर 9 मई को आप क्या कर रहे थे? मैंने ना उनके पास तमाम डॉक्यूमेंट्स मेरे मौजूद थे। जब उन्होंने पकड़ लिया मुझे तो उनके पास तमाम चीज़ें मौजूद थी कि 9 मई वाले दिन मैं कहाँ था, क्योंकि इससे पहले भी वो मुझे पकड़ना चाहते थे, मगर उनके सामने उनके पास मेरे खिलाफ कोई ऐसा सबूत नहीं था। और फिर उन्होंने आके तोड़ फोड़ भी मेरे घर करी और मेरा दफ्तर भी तोड़ा, लूटमार भी करी। जब मैंने यहाँ से उनके खिलाफ एप्लीकेशन दी तो उस पर उन्होंने जनाब मुझे उठा लिया और एक पर्चा दहशतगर्दी का और काने थाने में उन्होंने हमारे खिलाफ दर्ज कर दिया। इंतकामी कार्रवाई थी। वो दरअसल उनको कुछ गलत फहमी थी। वो ये समझते थे कि जिस तरह उन्होंने बाकी लोगों से लिखवा लिया, झुका दिए, तोड़ दिए और प्रेस कॉन्फ्रेंस करवा ली, शायद इस वकील से भी हम करवा लेंगे, ये एक झटका बर्दाश्त नहीं करेगा। तो उनकी सारी इन्वेस्टिगेशन तो बढ़ गई। कहा जाता है कि आपका जो जारहाना अंदाज है वही आपकी ये मुसीबतों का बाइस बना। मुसीबत नहीं आई, कुर्बानी, ये आजमाइश भी आप कह लें, या ये कुर्बानी है अपने मुल्क के लिए। ये दिल है ना जो सा मुतमईन हो ना, तो अब आप हर जगह खड़े हो जाते हैं। अब इमरान खान साहब हैं, आज क्यों टकरा रहे हैं? मुतमईन है वो, कुव्वतें ढेर उनके आगे बिल्कुल रेजा रेजा हो गई हैं। वो सारे वो अंदर से मुतमईन है, वो अल्लाह ताला को तवक्कुल रख के करता है। दोबारा करेंगे वर्कर कन्वेंशन? अल्हम्दुलिल्लाह मैंने उसके बाद परमिशन ली थी और मेरी फौरी तौर पे कोशिश है। आज का इजलास आप देख लें, और मैं तो फौरी तौर पे चाहता हूँ, अगर इन्होंने इलेक्शन नहीं करवाने
تو یہ سیدھا سا سپریم کورٹ اور ان کو کہہ دیں کہ یہ کیوں ڈکوسلا بازی کر رہے ہو. الیکشن کروانے تو کنونشن ہوگا, کنونشن ہم نے لازمی کرنا ہے. میں نے انشاءاللہ تعالی سب سے پہلے کنونشن کرواؤں گا میں انشاءاللہ تعالی. کیا سمجھتے ہیں پہلے دیکھے تھے, کیا وہ ہمیں وہ نظر آئیں گے دوبارہ, وہی جذبہ نظر آئے گا؟ میرے خیال ہے آپ کے سامنے ہوں مسکراتا ہوا, میرے اس سے بڑا کیا ہو سکتا ہے کہ میرے بیٹے کو, میرے بھائی کو اور باقی فیملی کو ٹریٹ کیا گیا, اس کو بھی 20 دن رکھے اور ہم سے کہا گیا کہ جناب آپ کا چلہ مکمل. میں نے کہا چلے کے لیے گیا تھا, چلہ بھی مکمل نہیں ہوا. تو وہ دوست نے کہا کہ نا آپ کو تو چلہ ہو گیا مکمل. کرتے کیسے؟ کہتے ہیں جی 20 دن آپ کے, 20 دن آپ کے بیٹے کے اور 20 دن آپ کے بھائی کے, آپ تو 1.5 چلہ کاٹا ہے. تو میں نے کہا کاؤنٹنگ اگر یہ دیکھی جائے تو یہ تو اس چلے کے پیچھے کون لوگ ہیں؟ چلے وہ خفیہ طاقتیں ہیں یا شہباز شریف ہیں, کون ہے؟ کیونکہ آپ کے مد مقابل تو وہ ہیں. میں آپ سے کہہ رہا ہوں ابھی تک میں اپنے گاؤں گھر نہیں گیا. میں انشاءاللہ تعالی گاؤں جاؤں گا, ان کو پتہ چل جائے گا کہ اس حلقے میں شہباز شریف بھی گیا تھا تو اس کا کیا استقبال ہوا تھا, اور اس حلقے میں عمران خان کا ایک ورکرز جائے گا, ایک امیدوار جائے گا, اور اس کا کیا استقبال ہوگا. کوئی اشارتاً انہوں نے کہا ہو کہ جی باز آ جائیں, آپ کا سافٹ ویئر اپڈیٹ کر رہے ہیں, اپڈیٹ ہوا نہیں ہوا, کیا کہتے ہیں؟ ہم نہ باز آئیں گے, جان جائے گی اور کیا ہوگا. سافٹ ویئر الحمدللہ ان کا اپڈیٹ کر دیا ہے وکیل نے. اب کسی وکیل کے خلاف کبھی وہ کوئی ایسی آواز نہیں اٹھائیں گے, کسی وکیل کا گھر نہیں توڑیں گے, کیونکہ الحمدللہ میں ثابت قدم رہا. میں کوئی کرمنل, میرا ریکارڈ کوئی ایسا موجود نہیں, میری ان کے پاس کوئی ایسی کمزوری نہیں کہ جس سے میں نے ملک اور قوم کو نقصان پہنچایا ہو. میں ایک قانون دان ہوں اور الحمدللہ میں نے اس کالے کوٹ کو داغ نہیں لگنے دیا, اور کالے کوٹ کے تمام ممبران نے بھی ثابت کر دیا ہے اور انہوں نے مجبور کر دیا ہے. اگر میں کمزور ہوتا, ہمارے وکلا کمزور ہوتے, تو پرسوں باہر بہت بڑی پولیس کھڑی ہوئی تھی اور وہاں, اور وہ کہہ رہے تھے کہ بھی ہم یہاں سے واپس لے کے جائیں گے. بار بھی ہماری موجود تھی, انہوں نے پوری کوشش بھی کرنے کی کوشش کر دی. تو بار کا ایک ہی لفظ جب انہوں نے کہا کہ اس کے بعد ہم ان چیز کو کنٹرول نہیں کر سکیں گے, اگر جانا چاہتے ہو لے جاؤ. آج لاہور بار کا اجلاس ملتوی ہو گیا, یہ بھی ملتوی ہو گیا تھا, کیا اس کے پیچھے ریزن کیا تھی؟ صدر صاحب یا ہائی کورٹ بار کے جو پریزیڈنٹ ہیں نا لاہور بار, لاہور بار کا, وہ شاید ابھی کوئی رانا انتظار صاحب کی کوئی طبیعت صحیح نہیں تھی. انہوں نے تو پریس ریلیز بھی جاری کر دی ہے کہ کسی پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ کسی کی افیلیشن ہے تو ہم اسے سپورٹ نہیں کریں گے. نہیں کوئی ایسا, دیکھو بات ایسے ہے کہ انہوں نے یہ بات, ان کی ایک پریس ریلیز ضرور جاری ہوئی سیکرٹری صاحب کی طرف سے, مگر رانا صاحب یا پوری کیبنٹ سٹینڈ کرتی ہے, وہ کسی بھی وکیل کو نہیں چھوڑیں گے اور وہ چھوڑ ہی نہیں سکتے. انہوں نے تو وکیلوں کے ساتھ کھڑا ہونا. اور اگر وکیل, دیکھو اگر آج آپ وکیلوں کو چھوڑ دیتے ہو سیاست اس کے ساتھ, کل کو وہی وکلا ایم این اے بن کے, منسٹر بن کے, ایم پی بن کے منسٹر بنیں گے, تو وہ لا آفیسرز اور ایڈوائزریاں وغیرہ کہاں سے لے کر آئیں گے؟ وہ کیا انڈیا سے لے کر آئیں گے؟ ان کو نوازیں گے. انہوں نے بار کے ممبرانز کو نوازنا ہے, انہیں پتہ ہے کہ یہ کون سا پروفیشنل ہے, کون سا دوست کیسی ڈیوٹی دے سکتا ہے. انہوں نے اپنے ممبران میں سے کرنا ہے. آپ ایک بتائیں کہ صدر جو بار یا صدر ہائی کورٹ بار, یہ کیا دے سکتا ہے؟ اس کے پاس کیا اختیار ہے؟ ماں سوائے کسی جج سے کہہ کے کسی کو اس میں کمیشن ڈلوا دے. اور اگر آپ کا ممبر, اس کیبنٹ کا ممبر کوئی ایسا آپ کا ایم این اے بن کے کوئی منسٹر بن جائے, آپ کو پتہ ہے 10,000 ایڈوائزریاں, 10,000 نوکریاں وہ دلوا سکتا ہے, بار ممبران کو دلوا سکتا ہے. تو اس لیے ان کو چھوڑنا چھوڑ ہی نہیں سکتے. آپ کے خلاف مقدمات تو چلیں ٹھیک ہے, تھوڑا سا سمجھ میں آتے ہیں, آپ کی پولیٹیکل افیلیشن ہے, آپ کے بھائی اور آپ کے بیٹے جو ہیں وہ 20 دن جو ہے وہ اندر رہے ہیں, تو اس وجہ سے کہیں بھائی کی طرف سے کوئی گلہ تو نہیں ہوا کہ پولیٹیکل ایکٹیویٹیز چھوڑ دیں اور بیٹھ جائیں؟ نہیں, الحمدللہ مجھے میرے گھر کی طرف سے بڑی سپورٹ حاصل رہی, اور یہاں تک کہ ہم نے میسج دے دیا کہ یہ گرفتاری بہت چھوٹا سا ایک عمل ہے, اس سے بڑی بھی قربانی دینی پڑی تو انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان کے لیے, عمران خان کے لیے ہم دینے کے لیے تیار ہیں. ہماری پوری فیملی اس پر قائم ہے اور قائم رہے گی. ہمارے ساتھ وکلا کھڑے ہیں, ہم وکلا کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں, اور انشاءاللہ تعالیٰ پاکستانی عوام کے ساتھ کھڑے ہیں. جی بالکل, افضال عظیم بہاٹ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ان کا یہ کہنا ہے کہ مقدمات جتنے مرضی ان کے خلاف درج کر دیے جائیں, لیکن یہ اپنے موقف سے پیچھے نہیں ہٹیں گے. ہمیں اجازت دیں, اللہ حافظ.